نون ٹریڈ ونگ لاہور و جنرل کونسلر UC-170 کی طرف سے حمدہ شباز شریف امیدوار برائے قومی اسمبلی حلقہ NA-124 اور امیدوار صوبائی اسمبلی حلقہ 140 کی انتخابی کمپین کے سلسلہ میں جلسہ کا اہتمام کیا گیا، جس میں ڈاکٹر اسد اشرف سینیٹر، سواتی خان ڈپٹی میئر، جواد اختر بٹ اور کونسلر کے علاوہ اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر مہمانوں کا استقبال پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے اور مالا پہنا کر کیا گیا۔ اس موقع پر مقررین نے کہا کہ میں آپ سے زیادہ وقت نہیں لوں گا، وقت کی قید کو دیکھتے ہوئے میں صرف آپ کو کمپیریزن کروانا چاہتا ہوں۔ میرے جو محلے دار یہاں پہ موجود ہیں، مجھے پتا ہے آپ نے مسلم لیگ کو ہی ووٹ دینا ہے، لیکن میں آپ کو کمپیریزن کرانا چاہتا ہوں 2013 سے پہلے کیا حالات تھے۔ آپ کو پتا ہے 2013 سے پہلے لوڈ شیڈنگ کا جن جو آزاد تھا، یہ مسلم لیگ نون ہی ہے جس نے اسے چراغ میں دوبارہ بند کیا۔ یاد کریں وہ وقت جب 20-20 گھنٹے لائٹ جاتی تھی تو ہم سارے یہاں پر باہر ہی کھڑے ہوتے تھے، میں آپ کے ساتھ باہر کھڑا ہوتا تھا۔ آپ سب کو یاد ہونا ہے کاروباری کارخانے بند ہو چکے تھے، یہ مسلم لیگ نون ہی ہے جس نے اس لوڈ شیڈنگ کے جن کو چراغ میں بند کیا اور پاکستان کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا۔ 2013 سے پہلے جو دہشت گردی کا ایک عذاب ہمارے ملک پر نازل تھا، آپ کو پتا کیا حالات تھے؟ آئے دن بم دھماکے ہو سکے، پشاور سے کراچی تک ایک دہشت گردی کا سما تھا، لوگوں میں خوف و ہراس پھیلا تھا، آپ اپنی فیملی کے ساتھ باہر نہیں جا سکتے تھے۔ یہ مسلم لیگ نون کی کارکردگی ہے کہ جب تک مسلم لیگ نون رہی دہشت گردی کا خاتمہ بھی انہوں نے کیا۔ اب آپ کمپیریزن کر سکتے ہیں، مسلم لیگ نون نہیں ہے، دہشت گردی پھر سے شروع ہو گئی۔ آپ کمپیریزن کر سکتے ہیں، لوڈ شیڈنگ کا جن پھر آزاد ہو گیا، اور انشاءاللہ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ مسلم لیگ نون ہی دوبارہ سے اس لوڈ شیڈنگ کے جن کو اس کے چراغ میں بند کرے گی۔ اب میرے ایک دوست نے فن لینڈ سے ایک نظم بھیجی ہے پاگل خان کے لیے، اس نظم کا نام میں نے رکھا ہے، لفظ اس کے ہیں، ظفر قریشی صاحب کا میں شکر گزار ہوں جو اپنی ساتھیوں کے ساتھ پنڈال میں تشریف لائے، آپ کا بہت بہت شکریہ، ہمارے جنرل کونسلر ہیں جو تالیاں کے لیے بلا رہے ہیں۔ نظم لکھی ہے میرے دوست نے فن لینڈ سے، نام میں نے دیے، نام ہے پاگل خان، اور یہ صرف عمران خان کے لیے ہے، کیونکہ خان ایسی عزت دار قوم ہے جو اپنے بچوں کے لیے اپنی قربانی دے دیتی ہے، لیکن یہ ایسا خان ہے، خانہ خراب ہے بلکہ، اس نے اپنے بچوں کی قربانی دے دی۔ نظم کچھ اس طرح سے بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں چیئرمین جواد بٹ صاحب، وائس چیئرمین نشان نشان بٹ صاحب، نجیب میر صاحب، عامر اجاز صاحب، عمر جاوید بٹ صاحب، جنہوں نے اتنی اچھی نظم پڑھی، اس بپن شیر ہے جو، اور
رضوان حیدر میرے بھائی، حماد بٹ صاحب، اعظم بٹ صاحب اور گرو سونو بٹ صاحب، اور میرا یہ آگے پہلوان جو ہے شیر بکر شیر، بہت شکریہ، بہت مہربانی، آپ نے یہ عزت افزائی دی. سب سے بڑھ کر سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ لوگوں نے جن نمائندوں کو، حمزہ شہباز شریف صاحب جو ہمارے قائد ہمارے لیڈر ہیں، ان کے نمائندوں کو یہاں پر ووٹ دے کے کامیاب کیا، اور اس کے بعد یہ آپ لوگوں کی محبت ہے، یہ آپ کے بھائی اور بیٹے ہیں، جس طرح انہوں نے پوری یوسی 90% سے زیادہ ترقیاتی کام کر کے بالکل اس کا نقشہ بدل دیا، یہ بہت بڑی بات ہے. اس کے لیے ہم آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ آپ نے اچھے نمائندے کیے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ آج وہ سنگر تان کر آپ کے سامنے کھڑے ہیں اور آپ کے درمیان میں کھڑے ہیں، اور آپ ان کو اس والہانہ انداز سے خوش آمدید کہہ رہے ہیں. میری بہن شہزادی عصمت روڈ والی دو ہیں لاہور میں بیٹھی ہوئی یہاں پر، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بیانیہ جو ہے ووٹ کو عزت دو اور خدمت کو ووٹ دو، یہ کیوں کہا گیا ہے؟ غور سے میری ایک سیکنڈ، ایک منٹ بات سننا غور سے. یہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ ووٹ کو عزت دو کہ ووٹ تو آپ اپنے نمائندوں کو دیتے ہیں، جواد بٹ صاحب کو، ذیشان بٹ کو، علی ذیشان کو، اور عمر جاوید کو، اور دوسرے ساتھیوں اور دوستوں کو، انہیں کونسلر بناتے ہیں، چیئرمین بناتے ہیں، وائس چیئرمین بناتے ہیں. ووٹ دو کے جب وہ یہ بنتے ہیں تو ان کو ذمہ داری تو دے دی جاتی ہے. ذمہ داری یہ ہے کہ عوام کے درمیان میں جائیں، ان کے مسائل سنیں اور اسے حل کریں، ذمہ داری دے دی اس چیز کی. لیکن یہ کیا ستم ظریفی ہے کہ طاقت نہیں دیتے کام کرنے کی. وہ طاقت جو ہے وہ سرکاری افسران جنہیں ان کو جنہوں نے جن کو آپ نے ووٹ دے کے کرسی پہ بٹھایا ہے، ان کی بات مانے، وہ بات نہیں مانتے. وہ چاہے ٹریفک پولیس ہو، وردی میں پولیس کا افسر ہو، پٹواری ہو، کوئی ایل ڈی اے کا ملازم ہو، کوئی واسا کا ملازم ہو، ان کو آپ نے اپنی ووٹ کی طاقت سے کرسی پہ بٹھایا ہے. ان کا بھی فرض ہے کہ وہ ان کو ان کی بات کی آپ کے مسائل میں حل کرنے کی بالکل بغیر چون چرا کیے ہوئے حکم مانے. اور یہی بات ہے کہ وہ کو عزت دو. یہ نہیں ہو سکتا کہ ذمہ داری تو جواد بٹ کو دے دی جائے لیکن جب وہ کام کرانے جائے تو طاقت اور قلم جو ہے وہ کوئی افسر اپنے پاس رکھ لے. کیمرہ مین اجاز کے ہمراہ ڈاکٹر شاہد سکلال، نظام ٹی وی، لاہور.